السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قرآن کریم میں متعدد جگہ پر اس بات کا ذکر ملتا ہے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی غلطیوں کو معاف فرماتا ہے، ان سے صرف نظر فرماتا ہے، اور صرف نظر فرماتے ہوئے ستاری کا سلوک فرماتا ہے. ستاری کیا ہے؟ سترہ کے معنی ہیں کسی چیز کو ڈھانپنے اور اس کی حفاظت کرنے کے. بس ہمارا خدا وہ پیارا خدا ہے جو ہماری بے شمار خطاؤں کو اور غلطیوں کو ڈھانپتا ہے، ان سے صرف نظر فرماتا ہے، فوری طور پر کسی غلطی پر پکڑتا نہیں، بلکہ موقع عطا فرماتا ہے کہ انسان ایک حقیقی مومن اللہ تعالیٰ کے اس سلوک سے فائدہ اٹھا کر جو اس نے غلطیاں اور کوتاہیاں کی ہوں ان کا احساس کرتے ہوئے اپنی اصلاح کی کوشش کرے، نہ کہ ان کا ارادہ کرتے ہوئے ان پر دلیر ہو جائے. بس جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی خطاؤں اور غلطیوں کو ڈھانکتا ہے تو بندے کا بھی کام ہے کہ اپنی اصلاح کی طرف توجہ دیتے ہوئے اس کی حفاظت کے حصار میں آ جائے. جہاں پھر وہ اللہ تعالیٰ کی ستاری کے نئے سے نئے جلوے دیکھے گا. اس وقت میں چند آیات آپ کے سامنے رکھوں گا جن میں اللہ تعالیٰ کی اس صفت سے حصہ لینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بعض امور کی طرف توجہ دلائی ہے، ان کا ذکر ہے. اللہ تعالیٰ سورہ عنکبوت میں فرماتا ہے کہ والذین آمنوا وعملوا الصالحات لنکفرن عنہم سیئاتہم وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَحْسَنَ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ. اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک اعمال بجا لائے، ہم لازماً ان کی بدیاں ان سے دور کر دیں گے اور ضرور انہیں ان کے بہترین اعمال کے مطابق جزا دیں گے جو وہ کیا کرتے تھے. یہاں اللہ تعالیٰ نے ایمان لانے والوں
اور نیک عمل کرنے والوں کے بارے میں فرمایا کہ ان کی بدیاں دور کر دیں گے. لنکفرن عنہم سیئاتہم. لغات میں کفارہ کا مطلب لکھا ہے کہ پردے میں کر دینا, کسی چیز کو ڈھانک دینا اور مکمل طور پر ختم کر دینا. یعنی ایسے لوگ جو برائی کرتے ہیں ان کے ساتھ ایسا سلوک کرنا جس طرح کہ انہوں نے کوئی برائی کی نہ ہو. بس اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے, بندہ برائی کرتا ہے تو فوراً نہ تو اسے پکڑتا ہے نہ ہی اس کی پردہ داری کرتا ہے کہ انسان اپنے معاشرے میں منہ دکھانے کے قابل نہ رہے. کئی قسم کی برائیاں انسان سے سرزد ہو جاتی ہیں, کئی قسم کی غلطیوں کا انسان مرتکب ہو جاتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کی صفت سے ستار اسے ڈھانکے رکھتی ہے. اور پھر جو لوگ اپنی غلطیوں اور کوتاہیوں کا احساس رکھتے ہوئے اصلاح کی طرف مائل ہوتے ہیں, اپنے ایمان میں مضبوطی پیدا کرتے ہیں, نیک اعمال بجا لانے کی طرف توجہ کرتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ اس بدی اور اس کے اثرات تک کو اس طرح اس بندے سے دور کر دیتا ہے گویا کہ وہ برائی اس نے کی ہی نہیں تھی, نہ تو اس گناہ کی سزا دیتا ہے اور نہ ہی اس کی شہرت ہوتی ہے. اگر کہیں بات نکل بھی جائے معاشرے میں تو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے والے پر توجہ فرماتے ہوئے اللہ تعالیٰ اس بات کو پھیلنے سے بھی روک دیتا ہے جسے اس شخص کی بدنامی ہو رہی ہو. اور پھر یہ خدا جو ستار بھی ہے مالک بھی ہے, جو بندے کے توجہ کرنے پر نہ صرف یکسر اس کی برائیوں کو ڈھانپ دیتا ہے بلکہ ان کو نیک کاموں کی بہترین جزا دیتا ہے. جب برائیوں کے بعد نیک کام کرتے ہیں تو اس کی جزا بھی بہترین ہوتی ہے. نیکیوں کی جزا کئی گنا کر کر دیتا ہے. اور برائیوں کے دور میں بھی جو چھوٹی چھوٹی نیکیاں ایک انسان نے کی ہوتی ہیں ان کی جزا بھی جمع کر کے دے دیتا ہے. اور اس طرح نیکیوں کی تعداد اس قدر بڑھ جاتی ہے کہ برائیاں کہیں نظر ہی نہیں آتی. بس حقیقی مومن وہی ہے جو خدا تعالی سے اس کی ستاری طلب کرے, اپنی برائیوں کا احساس ہونے کے بعد ان سے دور ہٹنے کی کوشش کرے, ان کو ختم کرنے کی کوشش کرے, غلطیوں کی صورت میں توبہ استغفار کی طرف متوجہ ہو. تو اللہ تعالیٰ کے وعدے کے مطابق وہ اس کی رضا حاصل کرنے والا بنتا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ انسان اپنی فطرت میں نہایت کمزور ہے اور خدا تعالیٰ کے صدہا احکام اس پر بوجھ ڈالا احکام کا اس پر بوجھ ڈالا گیا ہے. بس اس کی فطرت میں یہ داخل ہے, یعنی انسان کی فطرت میں یہ داخل ہے کہ وہ اپنی کمزوری کی وجہ سے بعض احکام کے ادا کرنے سے قاصر رہ سکتا ہے اور کبھی نفس امارہ کی بعض خواہشیں اس پر غالب آ جاتی ہیں. بس وہ اپنی کمزور فطرت کی روح سے حق رکھتا ہے کہ کسی لغزش کے وقت اگر وہ توبہ استغفار کرے تو خدا کی رحمت اس کو ہلاک کرنے سے بچا لے. یہ ہے وہ حقیقی فہم و ادراک اللہ تعالیٰ کی صفات کا جو خدا تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو عطا فرمایا اور آپ نے پھر ہمیں بتایا.